مل کے درود پاک پڑھنے کی کوشش کیجئے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیك يا حبيب الله صلى الله عليك يا وسلم عليك يا حبيب الله ادب تو یہ ہے کہ جب ان کا نام آ جائے تیری زبان پہ درود و سلام آ جائے تیری زبان پہ درود و سلام آ جائے پڑھو صلی اللہ علیہ ہر ایک بندہ اپنے اپنے لبوں پہ غور کرے کہ کیوں نہیں کھلتے آئے ہائے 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 مل کے پڑھنے کی کوشش صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا کرام بیان کی رتبہ کرام رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ہو سکے تو میری طرف دیکھیں اور اگر یوں ہو جائے کہ آنکھیں بند ہوں اور تصور گنبد خضرا کا ہو تو یہ زیادہ بہتر ہے یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے یقین کریں خدا پاک کی قسم دنیا میں جو کچھ ہمیں ملا ہے حضور سرور عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقہ اور وسیلہ پاک سے ملا ہے یقیناً ملا ہے تو میرے خیال سے اس بات میں شک بھی کوئی نہیں اور جن کے یہ جذبات ہیں ان کو مل کے پڑھنا بھی چاہیے یہ ناز یہ انداز ہمارے نہیں ہوتے ناز یہ انداز ہوتے
جب تک جب تک مدینے سے ایکسپیکٹیشن ہے کہ یار یہ 15,000 کا سیل ہو جانا چاہیے یا 20 کا ہو جانا چاہیے, وہ کہے نہیں یار یہ کوئی 7-8,000 سے زیادہ نہیں سیل ہوگا, تو ہم اس کو سیل نہیں کرتے کیونکہ اس کا دام لگا ہی نہیں اتنا جتنا ہمیں چاہیے, اور وہ بندہ بھی ہو سکتا ہے اس کا ریٹ کم بتا رہا ہو, اس کو اس کی قدر نہ ہو. تو شاعر کیا کہتا ہے کہ یہ ایک ایسا بازار ہے کہ جہاں بے دام بک جاؤ, جہاں قیمت نہ بھی لگے فری میں بک جاؤ. بے دام ہی بک جائیے بازار کچھ نہیں. ہم جو پیدا ہوئے اس دنیا میں ہمیں بھیجا گیا, ہم نے کوئی قیمت دی تھی اس کی یا ہم نے کوئی اگریمنٹ کیا تھا کہ ہمیں دنیا میں بھیجا جائے گا اور ہمیں یہ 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 نعمتیں عطا فرمائی جائیں گی؟ نہیں. اپنا ہستی پر اجارہ کچھ نہیں, سبونی کا ہے ہمارا کچھ نہیں, سبونی کا ہے ہمارا کچھ نہیں. اور ان پہ جو وارا ان پہ جو وارا وارا انہیں کی دین تھی, اور میں پریشان ہوں کہ وارا کچھ نہیں, میں پریشان ہوں کہ وارا کچھ نہیں. اور بیچ دے خود کو نبی کے نام پر کہ ایسے سودے میں خسارا کچھ نہیں. بے دام بے دام نہیں بک جائیے بازار نبی میں, اس شان کے سودے سارے
سے نہ اٹھے بھوک اگر آنکھ نہ برسے. بڑا کمال کا سبق ہے, اس کو دل میں جگہ دیجئے گا. شاعر کہتا ہے کہ دل سے نہ اٹھے بھوک اگر آنکھ نہ برسے. دل سے نہ اٹھے بھوک درد ہوئے تے ہائے نکل دی کوئی کوئی رہندا جر کے. آ سجنا دیاں گلاں کریے منہ غیراں ول کر کے. دل سے نہ اٹھے ہوک اگر آنکھ نہ برسے. سرکار مدینہ کے نظارے نہیں ہوتے, سرکار مدینہ کے نظارے نہیں ہوتے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صلی علی بکارو سرکار سبھی نے سنا ہوا اور سبھی کو آتا بھی ہوگا تو مل کے پڑھنے کی کوشش کریں گے. صلی علی پکارو رو سرکار آ گئے ہیں. صلی علی پکارو رو صلی علی پکارو رو سرکار تاجدارو سرکار آ گئے.
پکارو زرگار.